بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنه ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه صدق الله العظيم. ایک بہت مشہور دعا ہے جو حضرات نقشبندیہ کے رائی ہے, اس کے ورد کو وہ لازم سمجھتے ہیں. دعا وہی ہے, الہی مقصود من تری رضائے تو محبت ماتد خود دے. حضرت شاہ عبدالرحیم صاحب فرماتے ہیں کہ مجھ کو جو کچھ ملا اسی دعا سے ملا. تو حضرات نقشبندیہ کہتے ہیں بہت اصول میں سے اس پر اس کی دعا کرنا, اس کا ورد کرنا, بار بار پڑھنا ضروری ہے. اہم دعا اسی لائق, الہی مقصود منظوری و رضائے تو محبت و معرفت خود دے دے. آپ ہی ہمارے مقصود ہیں, الہی مقصود منظوری و رضائے تو آپ ہی مقصود ہیں, آپ کی رضا مقصود ہے. محبت و معرفت خود دے دے, اپنی محبت و معرفت عطا فرمائیے. اللہ تعالیٰ نعمتوں سے ہم سب لوگوں کو سرفراز فرمایا. اللہ اپنی محبت بھی دے, اپنی رضا بھی دے, اور جو کچھ ہو اللہ کے لیے ہو, یہ سب نعمتیں ہیں اس عالم میں, اور انہی سب چیزوں کا بدلہ آخر میں ملے گا. جتنا یہ چیزیں زیادہ ہوں گی اتنی آخرت کی کامیابی ہے. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے. آدمی بھول جاتا ہے, مقصد ہی بھول جاتا ہے کہیں آنے جانے کا, اپنے اعمال کا مقصد ہی بھول جاتا ہے ہم کیوں کر رہے ہیں عمل. یہ بھی استحضار عمل میں بھی ہونا چاہیے کہ ہم جو عمل کر رہے ہیں اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں, اللہ کی خوشنودی کے لیے کر رہے ہیں. اس بنا پر ہم سبھی لوگوں کو ضرورت ہے. ہمارا میں تو سنتے ہی رکھتا ہوں, جب ہم کیا ہے بہت دفعہ دیکھا, بہت دفعہ سنا, ہر مطلب مضمون نیا ہی معلوم ہوتا ہے. الہی مقصود من تو ہی و رضائے تو, مقصود من کا ہو چکا پیار, رضائے تو کے بارے میں. اس کے بعد خواجہ نقشبند اب نقشبند اپنی دعا میں رضائے تو فرما رہے ہیں, یعنی اے اللہ آپ ہی ہمارے مقصود ہیں اور آپ کی ہی رضا خوشنودی ہمیں مقصود ہے. یقیناً رضا کا مقام نہایت اعلیٰ و عرفہ لکھ رہے ہیں. الہی مقصود من تو رضائے تو, اس کے بعد رضا کے بارے میں فرما رہے ہیں. یقیناً رضا کا مقام نہایت اعلیٰ و عرفہ ہے, جس کو اللہ تعالی کی رضا نصیب ہو گئی اس کو سب کچھ حاصل ہو گیا. صحابہ کرام کی دولت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے توفیل حاصل ہو گئی ہے, چنانچہ خود اللہ تعالی نے ان کی اس کی گواہی دی, رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ. اللہ ان سے راضی ہو گئے, وہ اللہ سے راضی ہو گیا, اللہ سے راضی, رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ. یہاں اللہ نے مقدم کیا رضی اللہ و رضو عنہ, چونکہ اللہ سے وہ راضی ہو گئے, اللہ کے احکام سے راضی ہو گئے, اللہ نے جو اعمال کے مکلف کیا اس سے وہ راضی ہو گئے, پھر اللہ تعالیٰ جزا وہ دینے کے لیے راضی ہو گئے, پھر جزا کیا ان کے یہاں وہی بات. ایک مرتبہ اللہ کہنا دنیا معافیا سے بہتر, ایک مرتبہ اللہ کہنا تو جزا دینے کے لیے تیاری ہے. بیش حضرت گنگوئی عبداللہ نے فرماتے تھے کہ ایک مرتبہ اللہ کہنے کو دنیا و مافیا سے بہتر سمجھو. اللہ باقی ہے, جتنی چیزیں ہیں پانی ہے, ظاہر باقی مقدم ہوگا پانی پر. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنی رضا سے مشرف فرمائے. خیال تو رہنا نہیں چاہیے ہمارا کہ ہم زندگی گزار رہے ہیں اللہ کی رضا میں گزار رہے ہیں یا ان کے سخت اور ناراضی میں گزار رہے ہیں. خیال اسی کا استحضار سب کچھ ہے.
ہمارا کوئی رحمت ہے. فرماتے ہیں مقصود ہے اس طریق, اس طریق کا مقصود یہ ہے کہ گناہوں سے طبعی نفرت ہو جائے بس, اور طاعت کی طرف طبعی رغبت ہو جائے بس. فرمایا کہ یہی مقصود ہے, باقی سب کچھ نہیں, بس اسی کی کوشش کرو. ایسے اعمال نہ کرو جس سے اللہ ناراض ہو, بلکہ ایسے اعمال کرو جس سے اللہ راضی ہو جائے. اللہ کی رضا کوئی بہت مشکل نہیں ہے, اللہ نے رضا کو رضی اللہ عنہ. جب بندے ہم ہیں تو ہم کو رضا ہونی چاہیے. ایک غلام گیا, کوئی صاحب خرید کے لیے گئے غلام, بہت بڑے آدمی. میں نے پوچھا تم کہاں سو گئے, یہاں آپ سنائیں, کیا کھاؤ گے یہاں آپ کھلائیں, اور چیزیں بہت کیا پہنو گے سب پوچھا. تو کہا دیکھو تمہارا اتقاد میرے اوپر اتنا ہے اور میرا اپنے اللہ پہ اتنا نہیں ہے, اس میں تم قابل اقتدار ہو گئے, اب تم نوکر نہیں ہے, اب تم ہمارے خواجہ ہو, ہم تمہارے غلام, ہم تم سے سیکھیں گے چاہو جیسے چاہو رہو. یہی ہے رضا. ہر چیز دوست میرا سب نیکوست ہے کہ نہیں, ہر چیز دوست سب اقوال یا مصرے یا سب میں ایک ایک حقیقت بیان ہے. ہر چیز دوست میرا سب نیکوست, بہت ہر چیز دوست کی طرح سے پہنچے ہو ٹھیک ہی ہے. کہا تم غلام ہو کر کے میرے, جب اتنی تیرے اندر سپردگی ہے تفویض ہے, اتنی تو ہم کو اپنے اللہ سے نہیں ہے. اس بنا پر اب تم ہمارے مالک ہو, ہم تمہارے غلام, تم کو کچھ کام نہیں کرنا, تم رہو. بہت مشہور آ گیا. یہ سب چیزیں مولانا برابر سناتے رہتے تھے, برابر سناتے. کچھ نہ کچھ تو خیال ہوتا تھا, کیا کہا جائے گا فلک کی بنا پر, نہیں کر سکے جو کچھ کرنا چاہیے تھا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اب سے توفیق دے. یقیناً رضا کا مقام نہایت اعلیٰ و عرفہ, یقیناً رضا کا مقام اعلیٰ و عرفہ ہے. جس کو اللہ کی رضا نصیب ہوگی اس کو سب کچھ حاضر ہو گیا, میں راضی ہو گیا. کیا صاحب اکرام کو یہ دولت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تو پہلے حاصل ہو گئی تھی, چنانچہ خود اللہ تعالی نے اس کی گواہی دی رضی اللہ عنہ و رضوان. اللہ ان سے راضی ہو گیا, وہ اللہ سے راضی ہو گیا, اللہ تعالی ان سے راضی ہو گیا, اور وہ لوگ اللہ سے راضی ہو گئے. آگے اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں ذالک لمن خشی ربہ, یعنی رضا الہی کی نعمت انہی لوگوں کو حاصل ہوتی ہے جو اللہ سے خوف و خشیت رکھتے ہیں, ڈرتے ہیں, راضی رہیں. ہر وقت یہ فکر رہتی ہے کہ راضی رہیں. یہ خوف ہی ہو سکتا ہے, جو خوف ہوگا وہاں کا اور اللہ کے یہاں کے پیشی کا تو خود ہی ڈرے گا, ڈرے گا. لکھا ہوا کہ بعض ایسے لوگ ہوں گے جب اللہ کے یہاں پیش ہوں گے ان کے چہرے کا گوشت کٹ کر گرنے لگے گا شرم کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ اس کو تسلی دے گی, نہیں مت ذرا نہ گھبراؤ, ہم ہی نے تو لکھ دیا تھا تب سے جس کے وجہ تم نے گناہ کیا, ہم ہی نے تو کہہ دیا لکھ دیا تھا تم نے کیا. ہم گناہ نہ لکھے رہتے تو گناہ نہ کرتے. اس لیے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہی رضی اللہ عنہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. دیکھتے ہیں علامہ شانی کہ اگر یہی جملہ اللہ تعالیٰ سے وہ کہہ دیتا کہ آپ ہی نے لکھا تھا ہم نے کیا, تو کہتے ہیں مزید ناخوشی اور سخت اور سزا کا مستحق ہو جاتا ہر آدمی کا قول. اس کے ابدیت کا تقاضا یہ تھا کہ جو ہو رہا تھا, اور اللہ رب العزت جو اپنے بندوں پر مہربان ہے اس کی وہی ساتھ صفت تھی, ان کو تسلی دیتا. ہر بات کے کہنے کا ایک شعور ہونا چاہیے, دستور ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کہہ سکتا ہے کہ میں نے تو لکھ دیا تھا جس کی برابر
علامہ شاہرانی لکھتے ہیں کہ گناہ جب کرتا ہے آدمی اور توبہ کرتا ہے تو گناہ کو اسے سمجھا کہ ہم نے نہ گناہ کو گناہ سمجھا, ایک عمل گناہ کو گناہ سمجھنا یہ ایمان ہے, گناہ کرنا ایک عمل ہے. تو گناہ کرنے میں بہت ثواب مل جاتا ہے, لیکن علامہ یہ ہے محی الدین عربی کا یہ ہے کہ گناہ کرنے میں بھی ایک ثواب تو اس کو ملتا ہی ہے کہ گناہ سمجھتا ہے. اب اس کے بعد آگے بارہ لا جانا بہت عجیب غریب بہت حضرت مست ہو جاتے ہیں. تو یہ طاعت پر ایمان لانا ضروری, معصیت پہ ایمان لانا کہ یہ معصیت ہے اللہ کی, یہ معصیت کرنے میں بھی ایک طاعت بھی کر رہا ہے, اللہ تعالیٰ اس طاعت کو دیکھ کر ہی بخش دے گا اس کو. میرے بندے نے جب میرے بھیجے ہوئے احکام کی تعمیل کر رہا ہے, اس کو یقین کر رہا ہے, تو پھر مجھے کیا ہوا ہے, اس غریب کو میں سزا دوں چھوڑ دیں گے. عجیب بات ہے, یہ بات ظاہر ہے. کہا لوگ کہتے ہیں کہ سلو خلف کل برین و فاجرین, نماز پڑھو ہر فاجر اور بھر کے بھی نیک اور برے سب کے پیچھے نماز پڑھو, یہ کیسے ہوگا؟ کہا جب کہا فاجر اللہ ہو اکبر, کہا فاجر رہا ختم, اب پڑھ لو اس کے پیچھے. ملک شپ سے حالات عجیب و عجیب. کہتے ہیں اللہ ہم ہی تیرے مقصود ہیں, اللہ آپ ہی ہمارے مقصود ہیں اور آپ ہی کی رضا و خوشنودی ہمیں مقصود ہے. یقیناً رضا کا مقام نہایت اعلیٰ و ارفع ہے, جس کو اللہ کی رضا نصیب ہو گئی اس کو سب کچھ حاصل ہو گیا. صاحب کرام کی یہ دولت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو پھر حاصل ہو گئی تھی, چنانچہ خود اللہ تعالیٰ نے اس کی گواہی دی رضی اللہ عنہ و رضو عنہ, اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا اور وہ لو اللہ سے راضی ہو گیا. آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ذالک لمن خشی ربہ, یعنی رضا الہی کی نعمت انہی لوگوں کو ملتی ہے جو اللہ سے خوف و خشیت رکھتے ہیں. ظاہر ہے کہ جو اللہ تعالیٰ سے ڈرے گا وہی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچے گا, ڈرے گا. اسی بنا پہ لکھا ہوا ہے, شاہ ولی اللہ صاحب نے لکھا ہے, حضرت عائشہ نے فرمایا ہے کہ شروع میں آیتیں زیادہ جنت اور دوزخ کے بارے میں آئیں, حضرت اللہ علیہ بات تاکہ قلوب خوف و خشیت سے لبریز ہو جائے, تاکہ دوزخ سے بچا آسان ہو جائے. آیتیں جنت کی اس لیے ہیں تاکہ شوق اور جذب پیدا ہو جائے, تاکہ اعمال صالحہ کرنا آسان ہو جائے. بات یہ کیا اعمال صالحہ کو چھوڑنا آسان ہو جائے خوف کی وجہ سے, اور جب شوق ہوگا تو اعمال کا کرنا آسان ہو جائے گا, نماز سب آسان سب آسان. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. توفیق کے معنی ہی ہیں تسہیل کے, اللہ ہی آسان کرتا ہے, جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ آسان کرتا ہے, تبھی ہوتا ہے. نہ بہانہ ہے ذوف کا, اپنے استحضار ہے کہ ہم کمزور ہم نہیں کر سکتے یہ نہیں کر سکتے, خوف ہوگا سب کچھ کرا دے گا. اور جو نافرمانی سے بچا اللہ کا محبوب و مقرب و پسندیدہ ہو گیا, بس اللہ تعالیٰ کے رضا کے حصول کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ خود اللہ تعالیٰ سے راضی ہو, اس کی تقدیر سے راضی ہو, اس کے رسول سے راضی ہو, اور اس کے پسندیدہ دین اسلام سے راضی ہو. چنانچہ حدیث لائے ہیں جو شخص اذان سننے کے وقت یہ کہے میں گواہی دیتا ہوں کہ ان کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, جو اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں, اور بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور پیغمبر ہیں, میں اللہ کا رب ہونے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغمبر ہونے اور اسلام کے دین حق ہونے پر دل سے راضی ہوں, تو اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. من قال حتی یسمع المؤذن اشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمد عبدہ ورسولہ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا محمد نبی.
رضا کا مطلب اللہ تعالیٰ سے رضا کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی اپنے مولا تعالیٰ کے احکام کی پیروی کرے، ان کی مرضی پہ ہو قرما، جانیے اس کو حاصل عرفان معموم ہو جائے، وہ جامع ہے یہ، یہ سب سنائے کرتے تھے عالمی وغیرہ سے، سب سنائے کرتے تھے، بہت خوش ہوتے تھے یہ لوگ، ان کی مرضی معرفت مولانا کے اشعار میں ہے، کم لوگوں کے اشعار میں ہو، یہاں سب سے بڑے ناقد شاعر مولانا شاعر، انہوں نے ترجیح دیا ہے کہ مولانا کے اشعار میں بڑی جامعیت ہے، ہم نے فیضان محمد دیکھا ہے، لکھا ہی ہے، وہ جامعیت ہے، حضرت جگر پر بہایا ہے حضرت خواجہ صاحب کو، اور خواجہ صاحب کو بڑھایا ہے ماں محمد احمد صاحب کو، ماں شکر احمد پارو کے، اللہ تعالیٰ سے رضا کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی اپنے مولا تعالیٰ سے احکام کی پیروی کرے، یعنی جس کام کرنے کا حکم دیا ہے اس کو انجام دے، اور جس سے منع فرمائے اس سے باز رہے، یہی معنی ہے دین اسلام سے رضا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے راضی ہونے کا، کہ دین اسلام کے احکام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں اور فرمودار کا خلوص کے ساتھ اتباع کرے، جہاں چاہ حضرت مولانا محمد احمد پرتاب نے آگے ہوئی ہم کو نہیں مان دے، ان کی مرضی پہ ہوں قربا، جانیے اس کو حاصل عرفان معرفت یہ ہے، معرفت ہم سمجھتے ہیں جی معلوم کیا ہے، راضی ہو جاؤ یہی معرفت ہے، راضی ہو جانا اللہ تعالیٰ سے یہ معرفت ہی پر ہوگا، جب پہچانے گا اللہ تعالیٰ کو راضی۔ ایک بزرگ کا واقعہ ہے کہ ان سے کسی نے دریافت کیا بتلائیے کیا حال ہے، فرمایا کہ سب خیریت ہے، تو سائی نے کہا سب کیسے خیریت ہے جبکہ اس قدر مسائل و حوالے پیش آتے رہتے ہیں، فرمایا کہ بھائی سنو، دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ سب اللہ کی مرضی سے ہو رہا ہے، اور ہم نے اپنی مرضی اللہ کی مرضی میں فرا کر دیا ہے، تو پھر گویا سب ہماری ہی مرضی سے ہو رہا ہے۔ ایک بزرگ سے بہت مشہور ہے اپنے لوگوں میں، حضرت سے بھی سنا ہے، سیلاب آیا ہوا تھا ماحول زوردار، تو لوگ باندھ رہے تھے، کہا بھائی آپ بھی دعا کیجئے، کچھ آپ بھی کام کیجئے، کیا کھڑے ہیں، کہا اچھا لیا خدا لے آئے، اور اس کو کھلے، یہ لوگ پاٹ رہے تھے ادھر باندھ، اور یہ کرنے لگے، کہا یہ کیا کر رہے ہیں، اسے سرا مولا دادا آ جائے، کہا جدھر مولا ادھر شاہ دورا، جدھر مولا میں پانی رک گیا، وہاں سے رضا ہوئی پانی رک گیا پورا، جدھر مولا، جب میرے بندے نے میرے رضا کو تسلیم کر لیا تو اللہ بھی اپنے بندے کی رضا کا خواہش مند اللہ نہیں کا مطلوب ہے، تو ہم کسی امر کو خیریت کے خلاف کیسے کر سکتے ہیں، تو ہم کسی امر کو خیریت کے خلاف، سب خیری خیر، سبحان اللہ، رضا الہی کا کیا عالی حال تھا اور کیسا ایمان بھی قدر تھا، ذالک کا فضل اللہ یوتی ہمیشہ، رضا کی توضیع، اب ہم رضا کی توضیع مولانا قاضی سلمان منصور پوری کی تصنیف رحمت للعالمین سے، جسے انہوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد الرضا و غنیمتی، رضا الہی میری غنیمت ہے، کی تشریح کے ذمن فرمائی ہے، ہم نقل کرتے ہیں۔ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ ابو موسیٰ اشعری کو لے کر بھیجا، رضا میں سراپا تو ایک خیری ہے، الخیر کل و فرضا وہ استطاع تھا انت اللہ و اللہ فصل، رضا حضرت عمر لکھ رہے بھیجا، حضرت ابو موسیٰ کو لکھ کر یہ بھیجا، رضا میں تو سراپا خیری خیر ہے، رضا میں تو سب خیر ہی خیر ہے، اگر تمہیں استطاعت ہے تو مقام رضا میں رہو، تو ہم اجازہ کر رہے ہیں، یہ حالات پیش آ رہے ہوتے نڈھال کر لیتے ہیں، راضی رہنا آسان نہیں ہوتا ہے، مقام ہے کچھ، کل ہم نے تھے وہاں مدرسے مولانا، ایسے ایسے لوگ عبداللہ نے کہہ دیا کہ کیسے کیسے لوگ آ رہے ہیں، کیسی کیسی مصیبت میں آئے، میں کہہ نہیں سکتا،
دیکھ اس سے بڑا ممکن بھی ہے. یا اللہ ایسی ایسی بات اب کیا بتاؤں, حیرت ہو گئی, کہہ نہیں سکتے کسی کے سامنے, وہ بات اپنی بیماری میں نہیں کر سکتے, ان کو سب کو ہٹانا پڑتا تھا. کوئی گھریلو معاملہ ہے, کوئی حکومت کا معاملہ ہے, کوئی تجارت کا معاملہ ہے, کوئی باہم عداوت کا معاملہ ہے, طرح طرح کے لوگ. جیسے عبداللہ میں نے کہا کتنے لوگ آئے تھے, کسی نے کہا آج تو عجیب غریب, میں سر اس وجہ نہیں ڈالا گیا طبیعت راستے میں, طبیعت کسی کسی مصیبتوں میں لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو ان مصیبتوں سے نکالے. اللہ نے کیا خیر, دعا کے لیے بھی کہا, دعا تو کرنی ہی چاہیے, یہ رضا کے خلاف نہیں ہے دعا کرنا. دعا کرنا وہ بھی رضا ہی سے ہے کہ اللہ نے کہا دعا کرو, کہا ابھی حدیث آئی ہے, تو رضا کے خلاف نہیں دعا کرو. اللہ تعالیٰ ہم کو سہارا نہیں ہے. حاجی امداد اللہ صاحب کا مسئلہ جانتے ہوں, وہ کہتے ہیں صبر کا معاملہ شروع سے آ رہا ہے, مطلب کہ بیماریاں آ رہی ہیں اس پر صبر رضا. تو حضرت تھانی وغیرہ سب لوگ بیٹھے ہوئے تھے, ایک آدمی آیا, یعنی جو بیماریاں اس کو بھی نعمت سمجھو, یہ حضرت تھانی صاحب کا ایک مسئلہ تھا. ایک شخص آیا, بہت تکلیف تھی اس کو ہاتھ میں, غالب بہت لکھا بھی ہے وہاں, بہت تکلیف تھی. کہا کیا حضرت دعا کیجیے, تڑپ رہا تھا. اب یہ حضرات حضرت اما تھانی وغیرہ رہے یا بڑے لوگ تھے, انہوں نے کہا اب دیکھو حضرت تھانی کیا کہتے ہیں, تڑپ رہا ہے, رو رہا ہے, اور کہتے ہیں کہ صبر جو ہے آلہ ہے شکر سے. اب کیا کہتے ہیں, دینی کا صبر کرو, اللہ کی طرف متوجہ ہو. اے اللہ, یہ مصیبت بھی آپ کی ایک نعمت ہی ہے, صحت نعمت ہے, مصیبت بھی نعمت ہے, دونوں نعمت. مگر اس وقت نعمت مرض کی میں طاقت نہیں رکھتا, اس وجہ سے اس نعمت کو نعمت صحت سے بدل دیجیے. یہ بیماری والی نعمت, یہ بھی نعمت ہے, وہ بھی نعمت ہے, لیکن مجھے سہار نہیں ہے. راضی تو ہوں لیکن سہار نہیں, کر نہیں سکتا. اس بنا پر نعمت, اس نعمت جو بیماری ہے, یہ بیماری ہے, یہ بھی نعمت ہے, تو اس کو صحت والی نعمت سے بدل دیجیے. اب علماء شکر ہو گئے, جو ہی سنے کوئی مسئلہ دائی صاحب جواب خود دیتے تھے علماء کا. علماء ہی نے کہا کہ حضرت آپ کا قول ہے کہ یہ مصیبت اور یہ سب فقر جو ہے بہتر ہے غنا سے, یہ بھی ہے, سب اسی میں داخل ہے. حضرت نے کہا مکے ہی کی بات ہے, فرمایا کہ دیکھو ہاں, اور یہ کہا کہ علی ید الولیا خیر من ید سفلا, ید الولیا جو ہے بہتر ہے ید سفلا نیچے والے ہاتھ سے. تو ظاہر کہ دینا بہتر ہے مجھے لینے کے, دینا کہ اسے شکر والا زیادہ بڑھا ہوا ہے گنا ہوگا. علی ید الولیا خود حضور فرما ہے خیر ید الولیا, دینے والا ہاتھ بہتر ہے لینے والے ہاتھ سے. فوراً دیا حضرت علی صاحب نے, میں کوئی اصطلاحی عالم دیوبند تھا ہی نہیں اس وقت, کہا میں آج سنو ید الولیا اس وجہ سے بہتر ہے کہ دینے والا فخر کی طرح مائل ہے. جو دے رہا ہے روپیہ, 10 روپیہ بھی دے رہا ہے, چاہے وہ کروڑ روپیہ کا مالک ہو, جو 10 روپیہ دیا تو اسے کم کیا, اپنے کم کو کم کرنے کو راضی ہو گیا. اور وہ جو بڑھا رہا ہے ہاتھ, وہ گنا کی طرح مائل ہے, ان کا ہاتھ بڑھ رہا ہے 10 روپیہ کی طرح, یہ 10 روپیہ دے رہا ہے. تو یہ اس سے معلوم ہوا کہ غنا سے بڑھ کر کے یہ فخر ہے. میرا عید من والے نفس اپنے رب کی طرف رجوع کر, ذرا حالے کہ تو رضا والا ہے اور رضا حاصل کرنا ہے, اب میرے بندوں میں شامل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا. یا یہ تو نفس مطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. ابھی میں نے بیان کیا تھا, نفس کی دو قسم ہے, تین ہے, ایک امارہ ہے, ایک لوامہ ہے. امارہ تو برائی برائی کر رہا ہے, لوامہ یہ کہ توبہ بھی کرتا ہے, اور ایک مطمئنہ ہے کہ ہر چیز سے راضی ہے,
اللامني أبصرك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. مرادی تو فرماتے ہیں غالب جماعت حمید کیا ان کا سید سکندر آتا کہتے ہیں ارجعی کا لفظ جو کہا اللہ تعالیٰ نے کسی نفس کو نہیں کہا, خطاب کسی لوامہ کو کہا ایتہ اللوامہ او ایتہ النفس اللوامہ نے کہا, نہ امارہ کہا. یہ اس لائق نہیں کہ خطاب کیا جائے, جب مطمئنہ ہو جاتا تو خطاب کہتے ہیں یا ایتہ النفس المطمئنہ. یہ پورے قرآن پر بھی نظر تھا تو کہا انہوں نے بہت بڑے تھانوی نے ترجمہ کیا. وہ کہا تھانوی نے تین نفس ہیں تو انہوں نے کہا کہ لوامہ بھی ہے اللہ ہی کا سب ہے, امارہ بھی ہے, لوامہ بھی ہے, مطمئنہ بھی ہے. لیکن ارجعی کہ اے نفس مطمئنہ لوٹو اپنے رب سے راضی ہو کر کے اور مرضیاں ہو کر کے. یہ لوامہ کو نہیں کہا نہ امارہ کو کہا. اس وجہ سے اس میں اشارہ یہ ہے, میں بہت بڑے بڑے لوگ تھے, میں اشارہ یہ ہے کہ ہر شخص کو لازم ہے کہ اللہ کے مخاطب بننے کے لیے نفس مطمئنہ میں آ جائے. کہا تھا نہیں بہت سب الگ آدمی علماء بھی تھے لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر کیا ہے. ابھی محبوب کی لڑکی جہاں شادی میں گئے تھے نئے لوگ کبھی ہم لوگ گئے بھی نہیں تھے بڑے آدمی. یا یہ تو ہے نفس المطمئنہ, میں نے کہا اس کی ضرورت ہے. امانیہ کو مخاطب نہیں کیا, لوامہ کو خطاب نہیں کیا. لوامہ حالانکہ توبہ کرتا ہے لیکن مخاطب نہیں کیا. مخاطب کے لائق کون سے کر رہے ہیں؟ نفس مطمئنہ. اس سے معلوم ہوا ہے کہ نفس کو مطمئنہ بنانا کرنا اس کی خواہش رکھنا منظر مقتضیات شریعت سے. یا یہ تو ہے نفس المطمئنہ ارجع الی ربک, اپنے رب کی طرف لوٹو. راضیتن مرضی, تم راضی ہو گئے تو تم مرضی ہو گئے. تم نے ہم کو پسند کیا تو ہم نے تم کو پسند کر لیا. بس خوری پھر آبادی بس خوری میرے بندوں میں داخل ہو جا. کیا سب مطمئن میں داخل کیا ہوگا؟ یا بس خوری پھر آبادی بس خوری داخل کرو مجھ کو. بس خوری پھر آبادی بس خوری جائے داخل ہو جاؤ. بس خوری جلدی میرے بندوں میں داخل ہو جا. برات کا مطلب بس خلی پی آبادی بس خلی جنتی پی آبادی اسے لکھنے میں کر دی میرے بندوں میں داخل ہو جا. سب سے بڑا شرف یہ ہے کہ میرے بندوں میں داخل ہو جاؤ. بندوں میں داخل ہوگا تو بندوں کو کہاں رکھے گا؟ اچھی جگہ پر رکھے گا اللہ. ان سے ہم راضی ہو گئے ہیں تو ان کو جنت میں داخل کیا. تم بھی آؤ تو تم میرے پہلے بندوں میں داخل ہو جاؤ پھر جنت میں. جو ہمارے محمد اختر صاحب بہت لطف لے کے کہتے تھے دیکھو جنتی کو یہ نہیں کہا میری جنت میں داخل ہو جاؤ, کہا میرے بندوں میں داخل ہو جاؤ اور میری جنت میں داخل ہو جاؤ. مطلب عبادت کر رہا جب بڑا بنسبت جنت کے. فتخلی فی عبادی ربک راضیہ مرضیہ فتخلی فی عبادی فتخلی جنی. یہ وہ قول ہے جو دنیا سے رخصت ہوتے بھی بندے مومن سے کہا جائے گا. اب اس میں ہے کس کو کہا جائے گا؟ اب وہ تو اللہ ہی جانتا ہے. معلوم کہا فلاں ہے فلاں ہے کیا دے اس کو اسی رکھو. یہ وہ قول ہے جو دنیا سے رخصت ہوتے بھی بندے مومن سے کہا جائے گا اور میدان قیامت میں بھی اس کلمے سے مومن کو مسرور وقت کیا جائے گا. جو ہمارے بندے ہو ہزار شہوات خواہشات کو مٹا کر کے تم نے ہماری خواہش پر عمل کیا, اللہ اس چیز کو پسند نہیں کرتا, ہم نہیں کریں گے. آج مجھ سے یہ کیفیت پیدا ہو جائے سب گناہ ختم ہو جائے. اللہ کی مرضی نہیں ہے, گناہ گناہ ہے. اللہ کی مرضیات میں سے یہ اعمال نہیں ہے. سب اسی چیز کی کمی ہے, اس چیز کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے. ابھی مرام رابع صاحب میں دیکھ رہا تھا, میں نے کہا کہ دادا بہت طویل مقدمہ اس کو لکھا ہے, ابھی پڑھ رہا تھا اسی کو. میں نے کہا نہیں ابھی یہی پڑھوں, تو بہت اچھا لکھا یہ اسی باتیں کچھ لکھی. بس خود ہی پھر باد یا یہ تو ہے نفس المطمئنہ رب کا راضیۃ مرضیہ بس خود ہی پھر بادی بس خود ہی جنتی. کیا ہوں گا ہم صاحب یا اللہ انی نفس اللہ انی اصل اگر نفس بک مطمئنہ تو من بلقائق و ترضا بے قضائق و تقرب بے عطائق. یہ نفس مطمئنہ کی تعریف, یہ اوصاف ہوتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریح کر دیا. اب کوئی پوچھ دے نفس مطمئنہ کو یہی ہے نفس مطمئنہ بناؤ اپنے کوئی سے
یا یہ تو ہے نفس کیا ہے اللہ انی اسرک نفسم بکا مطمئنہ تم ان لقائق لقائق وہ طرز لقا کے تم قائم ہو تو ہم کہیں گے آؤ جلدی سے ہم تیار ہیں تم کو لینے کے لیے. تمہیں جامع ہے کہ نہیں دعا یہ حضوری کی دعا اللہ انی اسرک نفسم بکا مطمئنہ پہلی بات ہم آپ سے مطمئن ہیں آپ ہمارے مولا ہیں آپ ہمارے خالق ہیں آپ سب کچھ ہم آپ سے راضی ہیں. پہلی جملہ تو یہی ہو گیا رضا کا سب سے بڑا مقام تو یہی حاصل ہو گیا کہ وہ اللہ سے راضی ہو گیا تو اللہ کیا پڑھیے کہ نہ راضی ہو تو اللہ کریم ہے ہمارا کہنا زیادہ مشکل ہے بلکہ ان کو کون روکنے والا ہے. یہ تو اللہ میں اثر اگر نفس میں کا مطمئنہ تو میرے بے عقائق و طرز بے قضائق و تخن و بے عطائق ہے جو دیا اس پر قناعت کر رہا ہے جو کوئی پیش آتا ہے اس سے راضی ہوتا ہے. محاورہ میں سب آتے تھے بہت کافی رہا ساتھ میں جب کوئی مصیبت آئے اور اللہ کی طرف رجوع ڈاکٹر وکیل نہیں کوئی دو چار دن کا نہیں ہے کہ دو چار دن یہ کرے دو چار دن وہ کرے تو فوری معاملہ ہے حال ہے یہ اللہ کی طرف سے مصیبت ہے یہ اللہ تو ہی اس کو دور کر پھر اس کے بعد کرو اسباب یہ فرماتے کلیا ہے نہیں اللہ صاحب کہ یہ سب چیزیں بہت سب ٹھیک ہے کچھ لوگ تھے کوئی بات کیا چھوڑ کے کہا رد نہیں ہوا میں سامنے ڈاکٹر کو نہیں ہوا تم نے کوشش کب کیا کہ نہیں ہوا کوشش کرتے اللہ کی اللہ میں نے اصل یہ وہ قول ہے جو دنیا سے رخصت ہوتے وقت بھی بندے مومن سے کہا جائے گا اور میدان قیامت میں بھی اس کلمے سے مومن کو مسرور وقت کیا جائے گا اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ عباد کی جماعت میں داخل ہو جاؤ. پسندیدہ عباد عبادی پسندیدہ جو اللہ کے پسند کیے ہوئے ہیں ان لوگوں میں داخل ہو جاؤ اور جنت میں پہنچنا ہر دور انعام بندے کی راضی مرضی ہونے کی شکلوں کو پسندیدہ عباد کے مزہ میں اور جنت میں پہنچنا ہر دو انعام بندے کے راضی و مرضی ہونے کی صفت میں موقوف ہے راضی و مرضی فرماتے ہیں غرض اللہ کی رضا بندوں سے اور بندوں کی رضا اللہ سے اتنی بڑی نعمت ہے اس سے بڑھ کر کے کسی نعمت کا تصور بھی نہیں ہو سکتا اللہ راضی ہو جائے. دیکھیے معمولی افسروں کو راضی کرنے کے لیے کیا کیا کرتا ہے آدمی اپنی عزت کو بتا دیتا ہے کوئی تصویر لیتے ہیں فوٹو اس کے ہو جائے تو لے لیتے ہیں تاکہ ہم بڑے آدمی والے ہوں ٹھیک بیوقوف سب ہے بیوقوفی ہے اور اسی فوٹو سے آپ پکڑے بھی جاتے ہیں وہ لوگ تمہارا فرق ساتھ فوٹو لیا تم بھی تھے نقصان ہوا کہ نہیں ارے آپ لوگ چاہے جانتے تمہارے یہ تم کے ساتھ غرض اللہ کے رضا بندوں سے اور بندوں کے رضا اللہ سے اتنی بڑی نعمت ہے اس سے بڑھ کر کسی نعمت کا تصور بھی نہیں ہو سکتا. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرماتے ہیں اللہم ارزنا ورزا اللہ ہم کو اللہم ارزنا یہ دعا حضور فرما اللہم ہم کو راضی کیجیے اور ہم سے راضی کیجیے ہم کو راضی اللہ پہلے یہ کہ بندوں کو حال ہم کو راضی کر دیا وہ بھی انہی کا پیر ہے راضی کرنا بھی انہی کا ہے انہی کی نعمت ہوگی تو یہ دولت ملے گی. تو ارجنا کو کہا کہ ہم رضا کے اعمال میں نہیں اختیار کر سکتے بس آپ ہی رضا کی نعمت ہم کو دیجیے ہم کو راضی کر دیے اور خود راضی ہو جائیے اے اللہ ہم کو راضی کر دیجیے اور ہم سے راضی ہو جائیے. بلکہ اہل اللہ جنت اور اس کی نعمت کو اسی لیے پسند فرماتے ہیں اس سے رضا الہی متعلق ہے مقام رضا ہے اس بنا پر رضا مطلوب ہے. دوزخ جہنم مقام سخت ہے ناراضی کی جگہ اس لیے بندوں کو اسے خوف ہے خشیت ہے ڈرتے ہیں پناہ مانگتے ہیں. رضا جنت کی وجہ سے بلکہ رضا باری تعالیٰ کی جگہ ہے وہ اس بنا پر ہم کو جنت مطلوب ہے کہ اللہ راضی ہے اس جگہ سے اس وجہ سے وہ جگہ ہماری مرضی کے بتایا پسندیدہ ہے اور دوزخ سخت کی جگہ ہے ناراضگی کی جگہ ہے.
تو اس کی ناراضگی کی وجہ سے ہم بچتے ہیں کہ اللہ اس میں نہ بھیجے, کیونکہ اللہ اس سے ناراض ہے. اللہ اعلن عمل اور ہم سے راضی, بلکہ اہل اہل اللہ جنت اس کی نعمت کو اس لیے پسند فرماتے ہیں اس سے رضا الہی متعلق ہے, اور دخول جنت کا اسی لیے شوق ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کا مقام ہے, اور دوزخ میں جانے سے اسی لیے ڈرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کی جگہ ہے. پس جب بندے کو مقام رضا حاصل ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے جیسے محظوظ ہوتا ہے, ویسی ان کی طرف سے جو مصیبتیں آتی ہیں ان سے بھی متلذذ اور لطف اندوز ہوتا ہے. ایک مقام ہے بزمان حال وقال, اس شعر سے جو محمد احمد صاحب کا مترنم ہوتے ہیں, دوست کی جانب سے جو آئے بلا وہ بلا ہرگز نہیں وہ ہے کر محمد احمد صاحب کے, دوست کی جانب سے جو آئے بلا وہ بلا ہرگز نہیں وہ ہے کر. مقام رضا نہایت اعلیٰ مقام ہے, بلکہ منتہا سلوک ہے. اسی کے تحصیل کے جملہ طاعات اور عبادات اللہ راضی ہو جائے, اور اسی کے لیے اولیاء اللہ کے یہاں درد ہے آنا جانا ہے, اور اسی کے لیے مشائق کی جوتیاں سیدھی کی جاتی ہیں. جب بھی اس دولت کا میسر ہو جانا بڑی سعادت کی بات ہے. اسے کسی اہل محبت نے کیا خوب کہا, قیمت خود ہر دو عالم گفتگی نرخ بالا کل کے اردانی ہوں, یعنی اے محبوب حقیقی آپ نے اپنی قیمت دونوں جہان کو قرار دیا ہے تو اس کو بڑھائیے, اس لیے کہ ابھی اردانی ہے. آپ کہاں یہ نعمت ہے, یہ نعمت یہ دنیا کی نعمت ہے. کیا ہے یہ دنیا, یہ ہمارا نا اسلام, اس کو تو لے نہیں جائیے سبھی کو, یہ اسلام والی چیز ہے. رضا سب سے بڑی رضا کو انکار کر دے گا, رضی اللہ خدا کہہ رہا ہے. پھر رضا کو حاصل کرنے کے لیے ظاہر ہے کہ اعمال رضا اختیار کرنے پڑیں گے, اور جو اللہ کی طرف سے ہے اس پر راضی ہونا پڑے گا. یعنی اے محبوب حقیقی آپ نے اپنی قیمت دونوں جہان کو فرمایا ہے تو اس کو بڑھائیے, اس لیے کہ ابھی ارزانی اور سستائی ہے. اس طرح کسی عاشق صادق نے کیا خوب کہا ہے, متائے جانے جانا جان دینے پر بھی سستی ہے. صحابہ کے اندر کیفیت پیدا ہوئی رضا من جملہ ثمرات محبت کے ہے. رضا کم ہوگی یا محبت من ہر رضا, بہت عمدہ عبارت بھی بڑی عمدہ, من ہر رضا ان اللہ تعالیٰ فی جمیع حالات, اے حالت الصحت والمرض والعز والذل والغنى والفقر, فإن الرضا من ثمرات المحبت, وكل ما يفعل المحبوب محبوب, وكل ما يفعل المحبوب محبوب, محبوب جو کرے وہ محبوب ہے. من جملہ ان کی کرامات کے ایک یہ ہے کہ حضرات اپنے تمام حالات میں, یعنی صحت میں, مرد میں, عزت میں, ذلت میں, امیری میں, غریبی میں, سب حالات میں اللہ سے راضی رہتے ہیں. یہ اس لیے ہے کہ رضا محبت کا ثمرہ ہے, اللہ سے محبت ہے, ہر چیز دوست میں رسل نہیں کوئی. اس لیے محبوب جو بھی کرتا ہے محب اسے بے چونے چرا راضی رہتا ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حصول کے لیے کیا ہی جامع دعا فرمائی ہے, اللہم انی اسألک صحت والعفت والامانۃ وحسن الخلق ورضا بالقدر, اے اللہ میں مانگتا ہوں تجھ سے تندرستی اور پارسائی اور امانت اور حسن خلق اور رضا بالقدر. اس لیے اولیاء اللہ جو انبیاء علیہ السلام کے ظاہری اور باطنی اعمال و احوال کے وارث ہوتے ہیں, اسی لیے اولیاء اللہ بھی جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ظاہری و باطنی اعمال کے وارث ہوتے ہیں وہ بھی رضا الہی کے حصول کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق برابر کر دے, محبت بھی اللہ کی محبت ہو, اللہ کی رضا حاصل ہو, سب اسی لیے ہے. اللہ یہی دیکھتا ہے, عمل سے زیادہ دل دیکھتا ہے, تمہارے اعمال کو تمہارے قلوب کو دیکھتا ہے. جب قلب میں یہ سب چیزیں رہیں گی تو اعمال بھی اسی کے مطابق صادر ہوں گے, ناشی ہوں گے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی محبت, اللہ منی اثر و حب کا و حب من یحب کا و حب عمر یقرب الی حبی, آپ کی محبت جو آپ سے محبت کرتے ہیں ان کی محبت. غرض محبت کا سوال بار بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ منی اثر و حب کا و حب من یحب کا وہ حب عملی یو کرے, ایسی
اعمال سے بھی محبت جب ہوگی تبھی عمل کرے گا. تہجد سے اس کو محبت ہو جائے گی چھوڑے گا کبھی. آتا ہے کہ جب تہجد کی فرضیت ثابت ہو گئی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گشت کیا مسجد نبی کہ دیکھیں لو اب پڑھتے ہیں کہ نہیں. تہجد کو جو پڑھتے تھے نماز فرض ہو گیا تھا, فرض کے لے کر کے نوافل سے کافی تو نہیں ہو گئے, بہت بہت جا گیا. دیکھا بے نہیں کمروں سے ویسی آواز آ رہی تھی تلاوت کی جیسے پہلے تھی, کیونکہ وہ لوگ اللہ تعالی کے اعمال سے راضی تھے افعال سے راضی تھے. تہجد رہے نہ رہے جماعت ان کو محبت ہے, محبت کا طریق یہی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کو محبوب ہے اس کو چھوڑے نہ. بے نہیں ویسے وہ تلاوت کرتے رہے جیسے پہلے کرتے تھے. یہ فرض ہونے پر مناسب نہیں ہے, یہ محبت کا تقاضا ہے کہ اللہ کی مرضی ہے جب تو ہم کو کرنا چاہیے. فرض ہے تو ظاہر بات ہے, لیکن نفل میں اگر ہے تب بھی اس کو کرتے ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا کر رکھا, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ہمارے صالح کے اور جو یہ صفات حمیدہ ہے اللہ ہمارے اندر پیدا کرنا ہے. دعا کی اللہ اللہ منی اثر کا صحت ولی فتح بلا مانتا بہت خلق و رضا بل قدر اللہ منی اثر کا جنہ و ما قرب الہ من قول عمل اللہ منی اثر کا جنہ اللہ اللہ جہنم کی رضا اللہ منی اعوذ باللہ ما قرب الہ من قول عمل. وہی جہنم سے ہم پناہ مانگتے ہیں ہر اس عمل سے, ہر اس شخص سے جو جہنم کے قریب بننے والا ہے اسے بچائیے محفوظ رکھیے. اللہ تعالیٰ ہم دین کے ہمارے محافظ ہیں, ایمان کے حافظ ہیں, ہم آپ ہی کی طرف رجوع کرتے ہیں کیونکہ فتنے بہت ہیں. ان فتنوں میں اپنے کو باقی رکھنا ایمان پر دین پر بہت بڑی نعمت ہے, اس وجہ سے فتن کا دور ہے. اللہ فتنوں سے پار فرما. اللہ منی اصل کو الفتن ما ظہر منہا ما بطن من يوم السوء من ليلة السوء من ساعة السوء من صاحب السوء. اللهم إني أعوذ من فتن ما ظهر جو پوشیدہ ہے فتنے وہ جو ظاہر ہیں ان تمام فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائیے. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين بحمد سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم.